खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में, और प्रोग्राम के इसी समय आपकी कॉल्स ओपन है, आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। और टॉपिक है हमारे इस्तकबाल माह रमज़ान, किस तरह से रमज़ान मुबारक का इस्तकबाल किया जाए और मुबारकबाद दी जाए। मुबारकबाद देने से मुतालिक, और कल भी रात एक प्रोग्राम था खुतबा शबानिया के हवाले से भी बात की गई। उलमा कराम ने बताया कि किस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम को मुबारकबाद देते। और चाँद देखने से मुतालिक भी आपके पास कोई जी हमारे पास भी हदीस मौजूद है। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम से है कि आपने फरमाया कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह रमज़ान के चाँद की तरफ निगाह फरमाते थे तो किबला रुख होकर फरमाते थे, परवरदिगार इस हलाल को हमारे लिए, इस चाँद को हमारे लिए अमन व अमान, सलामती और इस्लाम, बुलंद पाया आफ़ियत, वसअ रिज़्क़, बीमारियों से दूरी, तिलावत कुरान और नमाज और रोज़ों पर मदद वाला चाँद बना दे। परवरदिगार तो हमें सलामती बिना माह रमज़ान के लिए और इसे सलामती बना हमारे लिए, तो उसको हम में से ऐसा सलामती वाला बनाकर सुपुर्द कर कि इस महीने के गुज़र जाने तक यकीनन हमारी मग़फ़िरत कर चुका हो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना रुख लोगों की तरफ किया और इरशाद फरमाया, ए मुसलमानों, जब माह रमज़ान का चाँद नमूदार होता है तो शैतान के हमलों को कैद कर दिया जाता है। आसमान, जन्नत और रहमत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं, दुआएं कबूल की जाती हैं और अल्लाह सुब्हानहू ताला के लिए हर अफ्तार के मौके पर आज़ाद होने वाले लोग हैं जिन्हें वो जहन्नम से आज़ाद करार देता है। सुभान अल्लाह। और हर रात मनादी निदा देता है, क्या कोई सवाल करने वाला है, क्या कोई मग़फ़िरत का तालिब है। परवरदिगार तू हर राह खुदा में इन्फाक करने वाले को जानशीन अता फरमा और अपने हाथ को रोकने वाले को हलाकत अता फरमा। यहाँ तक कि जब शव्वाल का चाँद नमूदार होता है तो मोमिनीन को पुकारा जाता है कि कल की सुबह तुम्हारे लिए माह रमज़ान में हराम शुदा चीज़ों को जायज़ करने वाली है और ये बख्शिश का दिन है। फिर अबू जाफ़र इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जान लो उसकी कसम कि जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, ये बख्शिश दिनारों और दरहमों की नहीं है। सुभान अल्लाह। तो बहुत ही एक मुबारक महीना, इस पे हम इंशाल्लाह दाखिल होने वाले हैं। और आज शाम को ध्यान होगा पाकिस्तान में तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब जो रोत अलाल कमेटी के, और इधर हमारे मजलिस उलमा शिया यूरोप के जो सदर हैं जनाब मौलाना सैयद अली रज़ा साहब का इंतज़ार होगा कि वो क्या ऐलान करते हैं। तो बहरहाल आज के पहले कॉलर हमारे साथ, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। या अली मदद। मौला अली मदद। जी बेटा, थोड़ा सा ऊंचा बोलिए। अंकल हम कसीदा सुनाना चाहते हैं। जरूर सुनाइए। बतूल सिस्टर्स पाकिस्तान से। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल आवाज़ खोल दीजिए। थोड़ी सी आवाज़ हमारे भाइयों से गुजारिश, बाहर ज़रा ज़्यादा कर दें। अजमत दा में नार लीदा बाबा दीन ले पूरे अरब दे नाल है लड़िया सब तो पहले ला इलाहा इमरान ने पढ़िया दीन ले पूरे अरब दे नाल है लड़िया सब तो पहले ला इलाहा इमरान ने पढ़िया ईदी जोली दूवलियां दी पना बढ़ गई दूवली पाले हवेली बारगाह बन गई ईदी जोली दूवलियां दी पना बढ़ गई दूवली पाले हवेली बारगाह बन गई जगते हो शाकार लीदा बाबा है रब दा पहला प्यार लीदा बाबा है अजमत दा मेला लीदा बाबा है अजमत दा मेला लीदा बाबा है आलम दा सरदार लीदा बाबा है अजमत दा मेनार लीदा बाबा है आज तू नहीं अजला तुए ऐलान
रमजान मेरा है, मैं खुदा इमरान दा इमरान मेरा है। आज तू नहीं नजरा तुए ऐलान मेरा है, मैं खुदा इमरान दा इमरान मेरा है। ए ना देता मदनिया बल्क ना करदा, कौन मेरे सोने आमद दा निगाह पड़दा। ए ना देता मदनिया बल्क ना करदा, कौन मेरे सोने आमद दा निगाह पड़दा। फातिक फाजिर सारे भाई गुजदाए, हकदाओं में नार लीदा बाबा है, आलम दा सरदा अलीदा बाबा है। अजमत दा में नार लीदा बाबा है, लो मेरी जारा मना हसनैन दा दादा। ए अली का बेरा बाबा मैं उड़ा बाबा, अजमत दा मेना अली दा बाबा है, आलम दा सरदार अली दा बाबा। माशाल्लाह माशाल्लाह। नारा हैदरी या अली जिंदाबाद। बतूल सिस्टर्स थे हमारे साथ डेरा इस्माइल खान से। और कोई आपके पास जी कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। मैं ग्लासगो से बोल रहा हूँ। दोबारा बताइए बेटा आपकी। वालेकुम सलाम अंकल, मैं सैयद गयूरबाज ग्लासगो से बोल रहा हूँ। माशाल्लाह और आंटी आपको भी इस्लाम हो। वालेकुम अस्सलाम। आंटी अंकल आज आपका टॉपिक इस्तकबाल रमज़ान, उसके ऊपर आज मैं ये बात करना चाहता हूँ कि हम रमज़ान का बहुत शोर मचा रहे हैं कि रमज़ान आ रहे हैं, रमज़ान के अंदर हम कुरान पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं, इबादत करते हैं। और हमने देखना है हम किस नियत से ये इबादत करते हैं कि मौला कायनात ने हमें बताया हुआ है कि 3 किस्म की इबादत है। पहली इबादत ये है कि हमें गुलाम की इबादत है कि, लेकिन अल्लाह को ये इबादत पसंद नहीं है क्योंकि वो रहीम करीम है। दूसरी इबादत वो ये है कि बिजनेसमैन की इबादत है कि हम इबादत करते हैं और हमें उसका रिवॉर्ड एक्सपेक्ट करते हैं, और ये हमें बिजनेस अपनी इबादत के अंदर लाना नहीं चाहिए। और तीसरी इबादत मौला कायनात की इबादत है कि मौला कायनात का फरमान है कि मैं आपकी इसलिए इबादत नहीं करता है कि मुझे आपके जहन्नम का डर है, और मैं आपकी इसलिए इबादत नहीं करता है क्योंकि मैं इसी जन्नत की लालच है, तो बल्कि मैं आपकी इसलिए इबादत करता हूँ क्योंकि आप लायक इबादत हैं। तो अब हमने देखना है कि हम किस तरह की इबादत कर रहे हैं रमजान के अंदर, क्योंकि हमें इतनी अच्छी रास्ता मिल गया इमाम के कि उन्होंने हमें बता दिया कि किस तरह हमने इबादत करनी है कि। और अंकल आज मैं आपसे दूसरी बात ये करना चाहता हूँ कि हमें नेबर रमजान के अंदर हम नेबर की टेक केयर करना चाहिए। जिस तरह बीवी पाक को अपनी शादी रसूल पाक ने उनकी शादी के बाद उनको एक नया जोड़ा दिया था, तो एक उनके फकीर उनके दरवाजे पे आया और कुछ मांग रहा था, तो बीवी पाक ने उनको अपना नया जोड़ा दे दिया। तो रसूल पाक ने कहा कि वो आपका नया जोड़ा था, तो बीवी पाक ने कहा कि मेरा पुराना जोड़ा भी है, बहुत अच्छा है, तो शायद उसको ज्यादा जरूरत पड़े मेरे से नए जोड़े की, तो मैंने दे दिया है। तो अब हमने यही देखना है कि हम रमजान के अंदर अपनी बच्चों की और अपनी खुशियों के अंदर ना रहें, बल्कि हम दूसरों की खुशियों और दूसरों की बच्चों की खुशियों में भी अपनी खुशी शामिल करें और ये समझे कि उनकी भी खुशी हमारी खुशी है। तो ये मैं कहना चाहता हूँ कि हम दूसरों की भी सोच करें, अपनी नेबरों के लिए भी सोच करें। थैंक यू। बेहतरीन बात। सैयद गयूर अब्बास ग्लासगो से आप शामिल थे और क्या ही बेहतरीन डिसिप्लिन बता दिया, और मौला अली अलैहिस्सलाम का खूबसूरत फरमान उन्होंने शेयर किया है कि ना इबादत डर की वजह से हो, ना लालच की वजह से हो, क्योंकि अल्लाह ताला लायक इबादत है। और ये शौक़ और लगन के साथ कि अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया है कि हम अल्लाह ताला के मेहमान बन पाए, कितनी बड़ी एक सादत है। तो इस हवाले से बेहतरीन कॉल थी सैयद गयूर अब्बास की। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। फारूक भाई उस्मान की जी शाह साहब खुश आमदीद।
بھائی دین میں ماں و شما کی پسند و ناپسند کا کوئی سوال نہیں ہوتا ہے. جی. میرے پاس 1971 سے آج تک کیلنڈر اور ڈائریاں پڑی ہیں. بڑے دکھ سے یہ بات کہنا پڑتی ہے کہ اہل تشیع میں بھی اب 2 عیدیں ہونا شروع ہو گئی ہیں 2-3 برس سے ہوا. ٹھیک ہے. عام لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم ایک روز عید کریں گے تو اتحاد ہوگا. اس سے کوئی اتحاد نہیں ہوتا. عید مختلف دنوں میں ہو جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، اس لیے کہ الگ الگ ٹائمنگ ہے. ویسے تو سارا سال ہم اتحاد نہ کریں اور عید کی نماز پر اتحاد. البتہ ایک بات ہے کہ صرف عید پر ہی لوگ اس تاریخ کے تعین کے لیے کیوں ضد کرتے ہیں؟ کیا انہیں 17 ربیع الاول، 13 رجب، 3 شعبان، 1، 5 اور 10 رجب وہ دن یاد نہیں ہیں؟ لیکن اہل تشیع میں ہم جو سارا سال باقی کے جتنے دن ہیں وہ تو ایک ہی تاریخ پر مناتے ہیں. عید پر آ کر ہمارا بھی 2-3 برسوں سے یہ ہو رہا ہے. یہ بات تھوڑی دکھ دہ ہے. رہا یہ سوال کہ عید کے چاند دیکھنے کا فارمولہ وہی ہے جو سب فقہ میں ہے، اہل سنن میں ہے، تشیع میں ہے، اور دیکھنا ہے روایت کی کتنی اہمیت ہے. اللہ کرے کہ اس بار ہم کوئی عید پر ہمارا بھی اتحاد ہو جائے. میں نے 2-3 بار کے اس کا ایکسپیرینس کیا ہے کہ مختلف دنوں میں ہو رہی ہے. اور جب سے ہم جنرل اتحاد کی بات کرتے ہیں تب 3 عیدیں بھی ہوئی ہیں. تو یہاں تک یہ عالم پہنچ گیا ہے. برطانیہ میں چاند کے مسئلے پر جتنی لے دے ہوئی ہے اتنی میں سمجھتا ہوں 1400 سالوں میں نہیں ہوئی ہے. اس لیے کہ وہاں اتنی ضرورت تھی. 1980 سے لے کر آج تک یہ چاند پر برطانیہ میں بالخصوص جھگڑا رہتا ہے. اللہ تعالیٰ رحم کرے کہ اس بار ہم، میں یہ نہیں ہے، میرا عرض کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ایک ہی روز شروع کرنے، اگر وہ کوالیفائی نہیں کرتی ہے بات تو، لیکن ہم کیوں باقی دن تو اکٹھے بناتے ہیں، عید پر الگ ہو گئے ہیں. ایسا ہوا ہے. صحیح. وہ اپنی دعا میں یاد رکھیں. بہت شکریہ شاہ صاحب آپ کی کال کا. اور بالکل یہ بھی ایک کام ایسا ہے کہ وہ اب تو یہ کیسی 21ویں صدی ہے، ذرائع اتنے ہیں، آبزرویٹری کہ اب کوئی چیز چھپی، اب تو ہمیں موسم کی صورتحال اور کیا کیا صورتحال ہوگی آئندہ 24 گھنٹوں میں، آئندہ 7 دنوں میں، مہینوں میں، تو بہت ترقی ہو چکی ہے. اور چاند کو بھی اس حوالے سے اگر سائنس کی مدد لی جائے، ایسے اداروں کی مدد لی جائے تو ہم ایسے کاموں سے بچ سکتے ہیں. اور جہاں ہم نے آپس میں بتایا کہ ہم خود بھی 2-2 3-3 عیدیں کرتے ہیں، تو اللہ نہ کرے کہ اس بار بھی ایسا ہو. بلکہ کل اسٹاف اور ہم یہی بات کر رہے تھے کہ چاند کے وہ لے کے بات کر رہے تھے، تو ایک ہمارا اسٹاف ہے ٹیکنیکل سومی بھائی، تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ آخر کیوں نہیں چاند ایک مولویوں کو ایک دن پہلے کیسے نظر آ جاتا ہے، اور جن کو ایک دن بعد نظر آتا ہے ان کو ایک دن پہلے کیوں نہیں نظر آتا؟ تو کوئی آنکھوں کا چکر ہے. آخر چکر کیا ہے کہ جو 1 دن اور 2 دن کا مسئلہ ہوتا ہے یہ ہونا، تو چاند تو سب کو نظر آنا چاہیے اگر ہے تو. بالکل. میں ہم چھوٹے ہوتے تھے، ادھر نواب شاہ ایک برف بیچنے والا ہوتا تھا مست اللہ، اس کو نظر آ جاتا تھا. اور پہلے عام اتنا جھگڑا ہوتا بھی نہیں تھا. جب سے یہ کمیٹیاں بنی ہیں، جب سے یہ اپنے اپنے علاقے بنے اور سارا پشاور میں ایک عید ہوگی، ادھر ایک ہوگی، اور جیسے سن 80 سے بتا رہے ہیں شاہ صاحب، ادھر UK میں بھی یہی حال ہے کہ اپنی منوانی ہے، بس اپنا ایک کام کرنا ہے. اس حوالے سے اسلام کا نقصان. اور لوگ ہنستے ہیں. اب جو انگریز ہیں وہ کہتے ہیں آپ کتنی چھٹیاں لیں گے اپنے بچوں کی، 3 لیں گے یا 1 لیں گی؟ کس دن آپ کے بچے کی ابراہیم کی 1 دن عید ہے اور اسماعیل کی 1 دن عید ہے، جبار کی 1 دن عید ہے، تو آپ کتنی چھٹیاں لے گی؟ بالکل. یہ بھی ایک ہنستے ہیں لوگ. بالکل. اور ہم لوگ اپنی مثال یہاں پر لے لیتے ہیں. ہم اسٹاف سے پوچھتے ہیں آپ کا روزہ کل ہے، وہ پوچھتے ہیں آپ کا کب ہے. مطلب ہم سب مسلمان ہیں اور ایک دوسرے سے لیکن اس بار انشاءاللہ امید ہے جو فیصلہ کیا جائے گا مجلس المشیہ کی طرف سے یا پاکستان کے رویت العال کمیٹی ہے، یہاں پر جو کمیٹیاں دیگر مسالک کی بھی، تو ایک بہترین آبزرویٹری کی مدد سے پورا صحیح فیصلہ کریں گے. اور انتظار ہے، انشاءاللہ امید ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے فاروق بھائی، سائمہ بہن، ٹھیک ہے آپ لوگ؟ اللہ کا شکر ہے الحمدللہ. رمضان بہت بہت مبارک ہو. خیر مبارک. شکریہ. جی میرا بیٹا چھوٹا وہ نا اصول دین پڑھنا چاہتا ہے. ٹھیک ہے، دیجیے انہیں بہن. یہ بات بالکل دیجیے. السلام علیکم آنٹی انکل. وعلیکم السلام. جیتے رہو بیٹا. جی بیٹا شروع کیجیے. آپ کی کیا حال ہے؟ الحمدللہ. اللہ کا شکر ہے. اصول دین.
بسم اللہ. توحید، عدل، نبوت، امامت، قیامت. ماشاء اللہ واہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جیتے رہو بیٹا. جزاک اللہ. بہت شکریہ بہن، آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ شامل ہوئی. اور بچے بھی اب دیکھا دیکھی ہوتا ہے نا کہ، اور جب ان کو موقع ملتا ہے ٹی وی پہ آ کے پھر حمد و نعت پڑھتے ہیں، قصیدہ پڑھتے ہیں، اصول دین اور اس طرح کی اسلامک چیزیں جو اب سناتے ہیں، تو دیگر بچوں کو بھی یہ شوق پیدا ہوتا ہے. تو امید ہے دیگر بچے بھی آئیں گے رمضان میں بھرپور، وہ بھی ساتھ دیں گے. ایک اور کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق صاحب اور عظمہ بیٹی. خوش آمدید اللہ آپ نقوی سب صاحب. لوگوں کو خوش رکھے اور رمضان کی آمد جو ہے وہ آپ کے لیے بھی مبارک ہو، ہم سب کی طرح سے. بہت شکریہ. ابھی تھوڑی دیر پہلے مقصود شاہ صاحب بات کر رہے تھے، انہوں نے بڑی اہم بات بتائی. یہ حقیقت ہے کہ ہمارے اندر خود ابھی تک اتحاد نہیں ہے، اور میری یہ سمجھ میں ابھی تک کی بات نہیں آتی کہ ہم ایک دوسرے کا اعتبار کیوں نہیں کرتے. اگر کسی ایک نے عالم نے یہ کہہ دیا کہ ہم نے چاند دیکھ لیا ہے تو دوسرا اس کو مان لے. اس کے اندر اس کا کیا فائدہ ہوگا کہ وہ پہلے یہ کہہ دے کہ صاحب چاند ہم نے پہلے دیکھ لیا اور دوسرے جو ہیں ان کا روزہ خراب ہو جائے. ایسا نہیں ہے. تو ہمیں اس قسم کی باتوں سے گریز کرنا چاہیے. دوسرے کل آپ نے اس بات کا ذکر کیا تھا جو کل بھگدڑ مچی تھی کراچی کے اندر، اور اس میں 2 خواتین بیچاری اپنے جاں بحق ہو گئیں. بہت افسوس کی بات ہے. افسوس کی بات یہ اس لیے ہے کہ بہت سے لوگ جو خدا کے نام کے اوپر اپنی چیزیں کرنا چاہتے ہیں وہ ایکچولی اپنا تماشا دکھانا چاہتے ہیں، اور یہ بہت بری بات ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ اس قسم کی چیز کی جائے کہ تمام باہر سے اشتہار دے دیا جائے اور لوگ آئیں وہاں پہ جا کے اپنی چیزیں راشن وغیرہ لیں، جی ان کے گھر پہ پہنچائیے. آپ کے اندر ایک اتنی آرگنائزیشن ہونا چاہیے کہ آپ معلوم کریں کہ آپ کے آس پاس کون کون لوگ غریب ہیں، اور بجائے اس کے کہ ان کو شرمندہ ہونے کا موقع دیں، آپ خود جائیے اور وہاں جا کے پہنچائیے. یہ کہیں زیادہ اچھی چیز ہوگی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کے جو تماشے ہوتے ہیں ان کو ہرگز نہیں ہونا چاہیے. خداوند عالم ہماری قوم کو بصیرت دے اور اپنی جو ذاتی جو شہرت وغیرہ کا انتظام کرتے ہیں اس سے بچائے، اور ہمیں رمضان کی برکتوں کا فائدہ اٹھانے کا موقع دے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اسی کے ساتھ ای میل کی ہے سمانہ بطول نے. آپ کی جو ریکویسٹ ہے کوشش کریں گے ای میل کا جلد سے جلد رپلائی کریں. اس کے بعد ہمیں ای میل کی ہے سید ثقلین کاظمی نے، اور آپ نے نعت علی پڑھی ہے، پوچھا ہے بڑی والی یا چھوٹی والی. نعت علی چھوٹی والی آپ نے جو بتائی ہے 1000 بار، آپ نے چھوٹی والی پڑھنی ہے. اس کے بعد ای میل کی ہے سید رضوی صاحب نے. پروگرام کو بہت ہی زیادہ وہ پسند کرتے ہیں اور بہت شوق سے دیکھتے ہیں. اور سید صاحب آپ نے جو ریکویسٹ کی ہے انشاءاللہ میں آپ کو ای میل کر کے جواب اس کا دے دیں گے. اس کے بعد ای میل کی ہے خالد صاحب نے، اور انہوں نے بھی ریکویسٹ کی ہے، اور انشاءاللہ جیسے ہی ہمیں ٹائم ملے گا ہم آپ کی ریکویسٹ کو بھی پورا کریں گے. ماشاءاللہ. اور چاند سے متعلق ہیڈ لائن میں دیکھ رہا ہوں کہ سعودی عرب اور خلیجی ممالک میں تو کل پہلا روزہ ہوگا، لیکن پاکستان میں بتایا جا رہا ہے کہ چاند کی پیدائش تو ہوگی لیکن نظر آنے کے بہت ہی کم امکانات ہیں. تو جی ہاں، کل یعنی پہلا روزہ ہونے کے بہت کم امکانات ہیں پاکستان میں. تو یہ کچھ تازہ ترین اطلاعات ہیں. اور یہاں یو کے میں کیا صورتحال ہوگی شام کو انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کیا جاتا رہے گا. اس وقت صبح ہدایت میں وقت ہوا جا رہا ہے ایک اور بریک کا، اور بریک کے بعد ہم پھر واپس آئیں گے. کہیں نہ جائیے گا، صبح ہدایت جاری ہے.